बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। और हज़रत वाला आज आपसे हम पूछना चाहेंगे कि आज अभी बहुत बाबरकत हज का सीज़न गुजरा है और हज की बड़ी ही अजीम इबादत सारे हुज्जाज कराम ने परफॉर्म की है, तो हज़रत इसके बारे में आप रोशनी डालेंगे तो हमें बड़ा नफ़ा होगा कि इसमें क्या हिकमत है, फ़लसफ़ा है हज का, और अल्लाह ताला ने ये इबादत क्यों मुसलमानों पर फ़र्ज़ की है, और इसके साथ साथ कुर्बानी का जो इतना पाक अमल है हज़रत इसमें क्या फ़लसफ़ा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुली व ख़ातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक वक्फ़े के बाद आज फिर जो है वो स्टूडियो में तशरीफ़ आफरी हुई आप हज़रात की, और मुझे भी मौका दिया हाज़िर होने का। और ज़ाहिर है कि सवाल बड़ा खूबसूरत है कि हज का और क़ुरबानी का फ़लसफ़ा क्या है। हकीकत यह है कि इंसान के लिए सबसे बड़ी विलायत और बुज़ुर्गी गुनाहों से रुकना और बचना है। बिल्कुल, इंसान के लिए इबादत करना कमाल नहीं है, इंसान के लिए गुनाहों से बचना कमाल है। इसलिए कि इबादत ऑलरेडी एक ऐसी मखलूक जिनको मलाइका कहते हैं वो सर अंजाम देते हैं और बड़ी अच्छी इबादत सर अंजाम देते हैं। और ऐसे ऐसे मलाइका भी पैदा किए गए जो क़याम में तो क़याम में ही है जब से पैदा हुए हैं, और बाज़ ऐसे मलाइका जो रुकू में तो रुकू में ही हैं, बाज़ सजदे में तो सजदे में हैं। अब ऐसे सजदे और रुकू जो मलाइका सर अंजाम दे रहे हैं इंसान कहाँ से लाएगा। तो इबादत करना इंसान के लिए कमाल नहीं, असल में गुनाहों से बचना कमाल है। क्योंकि मलाइका में तो घुट्टी में अल्लाह तबारक व तआला ने इबादत और जो इसमत रखी है, लिहाजा उनके यहाँ तो गुनाह का तसव्वुर मुमकिन नहीं है। हाँ, इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी क़ुव्वा और ऐसी सिफ़ात दे रखी हैं, ऐसी खसलतें इसके अंदर मौजूद हैं कि ज़ाहिर को नफ्स के ताबे होकर गुनाह की तरफ माइल होता है, इस पर हैवानियत और बहीमियत तारी हो जाती है और गुनाहों की तरफ दौड़ता है। लिहाजा इंसान के लिए सबसे बड़ी विलायत गुनाहों से बचना है। तभी हज़रत उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि गुनाहों से रुकना सबसे बड़ी विलायत और बुज़ुर्गी है। और जब बैत फरमाते थे किसी से तो उस बैत करने वाले को फ़ौरन कहते छोटे बड़े सब गुनाहों से फ़ौरन रुक जाओ। अब इबादत और मामूलात का अपना ज़ाब्ता बता देते थे कि इस अंदाज से आपने मामूलात इबादत करनी है, लेकिन गुनाहों से फ़ौरन रुक जाओ, छोटे गुनाह हो या बड़े गुनाह हो। हुकूकुल्लाह हैं तो वो उनको जो है वो तौबा करो और उनको अंजाम दो। अगर क़ज़ा है, हुकूकुल इबादत हैं तो साहिब हक़ से माफ़ी मांगो या उसको अदा करो। तो वो है कि गुनाह जो है वो हक़्क़ुल अब्द हो या हक़्क़ुल्लाह हो, उसकी फ़ौरन अदायगी को हुक्म देते और छोटे बड़े गुनाहों से यकसर रुकने का हुक्म फरमाते। और ये फरमाते कि गुनाहों से बचना असल में सबसे बड़ी विलायत और बुज़ुर्गी है। क्योंकि गुनाह छोटा भी हो तो गोया कि चिंगारी फरमाए छोटी भी हो तो वो बड़े से बड़े ढेर जो है वो भूस के ढेर को जला देने में काफ़ी है। लिहाजा गुनाहों की क़तन इजाज़त नहीं। और बंदे के लिए भी अल्लाह तबारक व तआला ने ये ज़ाब्ता रखा कि गुनाहों से बचना। चुनांचे ये जो इबादत है जिनमें हज की इबादत है और इसी तरीके से क़ुरबानी की इबादत, जो हुज्जाज किराम अल्लाह तबारक व तआला के उस बड़े घर में पहुँच गए उनके लिए तो हज की इबादत, और जो अपने मुकाम पर मौजूद है उनके लिए क़ुरबानी की इबादत। और इन दोनों इबादतों की हकीकत और फ़लसफ़ा भी गुनाहों से बचना या जो गुनाह हो चुके उनसे तौबा करना है। यही वजह है कि जब हाजी हज से फ़ारिग होता है तो उसको भी मग़फ़रत का परवाना जारी होता है, और क़ुरबानी करने वाला जो जानवर को क़ुरबान करता है तो उसके लिए भी मग़फ़रत का परवाना जारी होता है। तो मालूम है कि ये इबादतें हकीकत में गुनाहों को माफ़ करवाती हैं और इसकी रूह को पाक करती हैं। यही वजह कि बुनियादी तौर पर हज के अंदर भी जो बुनियादी रुकन जो नज़र आते हैं कि जिनके मुताबिक इंसान जो वो हज के सारे मनासिक अदा करता है वो 5 है। और इधर जो है वो इंसान जानवर को जो ज़िबा करता है तो वो भी ज़िबा जानवरों को करके गोया कि अंदर उसके एक हैवान मौजूद है कि जिसके अंदर 5 ऐसी खसलें मौजूद हैं जो गुनाह करती हैं। इसलिए कि गुनाह 5 ही किस्म के हैं, छठी किस्म का कोई गुनाह नहीं है। चुनांचे 5 के बाद छठी किस्म का अगर कोई गुनाह नजर आए तो 5 में से किसी की ब्रांच तो हो सकती है, खुद मुस्तकिल नहीं। क्यों? इसलिए कि इंसान को अल्लाह ने आंखें दी हैं तो इंसान आंखों का गुनाह करता है, कान दिए तो कान के गुनाह करता है, ज़बान दिए तो ज़बान का गुनाह करता है, नाक दिए तो नाक के गुनाह करता है, हाथ पैर दिए और उनमें क़ुव्वत लामसा रखी है छूने की क़ुव्वत तो हाथ पैर की क़ुव्वत लम्स की का गुनाह करता है। तो 5 तरह के गुनाह इससे सादिर होते हैं। और ज़ाहिर है कि हैवान और बहीमियत पर जो हामिल जानवर है उसके अंदर भी ये 5 सिफ़ात मौजूद हैं। या तो वो हैवान जब इंसान के अंदर रहता है और इसी वजह से इंसान जो है गुनाह सरजद होते हैं उससे, तो जब वो जानवर को ज़िबा करता है तो गोया कि 5 तरह के गुनाहों का जो मंबा और सरचश्मा है उसको तकबीर की छुरी से ज़िबा कर दिया। तो जैसे वो ज़िबा करके अल्लाह के सामने पेश कर रहा है तो हदीस में आता है कि खून का कतरा भी ज़मीन पर गिरता नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला को मकबूल होकर इस बंदे को मग़फ़ूर कर देता है। माशाअल्लाह। तो गोया कि 5 तरह के गुनाह माफ़ हुए। इधर हज को अगर देखें उसमें जो मनासिक नज़र आते हैं उसमें तवाफ़ ज़ियारत है, अल्लाह के घर में तवाफ़ ज़ियारत हो रही है, फिर क़याम मीना है, फिर वक़ूफ़ अरफ़ा है, फिर वक़ूफ़ मुज़दलिफ़ा है, और फिर जो है आकर रमी जिमार है, शयातीन को पत्थर मारने। ये 5 बड़े बड़े जो है वो हमें जो वो अहकाम नज़र आते हैं। ये करने के बाद जब वो कर चुका होता है ये सारे, तो अब जो है दम शुक्र के तौर पे अब ये कुर्बानी पेश करता है, जानवर पेश करता है शुक्राने के तौर पे। तो क्या कि 5 जब ये अरकान उससे मनासिक कर लिए तो 5 तरह के गुनाह इसकी रूह से साफ़ कर दिए गए।
تو معلوم ہے کہ حج کا فلسفہ ہو یا قربانی کا، ان فلسفوں کی حقیقی گناہوں کی معافی اور توبہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب یہ کر چکا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ حاجی کو بھی ایسا پاک کر دیتا ہے گناہوں سے جیسے معصوم بچہ، اور واپس حال میں لوٹتا ہے کہ رجا کا یوم ولدت امہ، کہ جیسے آج اس کی ماں نے جانا ہے کہ جیسے جنے ہوئے بچے کی گردن پر کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہے، تو اس کے اوپر بھی پانچوں طرح کے جتنے گناہ ہیں وہ کسی قسم کی کوئی حقیقت پہ موجود نہیں۔ اور 5 کے عدد میں تعین یہ ہے کی وجہ ہے کہ 5 کا عدد فنا نہیں ہوتا، اللہ اکبر۔ کیونکہ 5 کو 5 سے ملٹی پلائی کریں تو وہ 25 5 بن جاتے، 25 بن جاتے، اس میں 5 موجود۔ جی 25 کو 5 سے ملٹی پلائی کریں 125 بن جائے تو 5 موجود۔ تو آپ ملین ٹریلین تک چلے جائیں تو اس عدد کے اندر 5 کا عدد موجود رہے گا، فنا نہیں ہوتا۔ تو اس کا مطلب یہ کہ گناہ کرنے کا جو خاصہ اس انسان کے اندر یہ کبھی فنا نہیں ہوتا، گناہ ہوتے ہی ہیں، لہذا اس کا طریقہ یہ یا بچنے کے اسباب قائم کرے یا اگر ہو گیا تو توبہ کا راستہ اختیار کرے، تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہو تو گناہوں سے بالکل پاک و صاف جائے۔ ماشاءاللہ۔ اس لیے حج اور قربانی دونوں گناہوں سے بچنے اور ہوئے ہوئے گناہوں سے توبہ کی حقیقت ہے۔ اگر یہ حج اور قربانی کے بعد انسان سے گناہوں کے اندر کمی آ گئی اور جو ہو چکی اس میں ندامت اس کے اندر پیدا ہو گئی تو سمجھ جائے کہ انشاءاللہ قربانی قبول ہو گئی ہے اور حج مقبول ہو گیا ہے، اس لیے کہ یہ زندگی کا جو ٹرننگ پوائنٹ جو انسان کو حاصل ہو گیا تو گویا کہ اب یہ انشاءاللہ اس راستے پہ لگ گیا ہے کہ آسمان کے فرشتے اس پر رشک کریں گے۔ اچھا ماشاءاللہ، زبردست، عجیب عجیب حقیقتیں ہیں، الحمدللہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت ساری عبادتوں کو اگر ہم سامنے رکھیں اور تھوڑا سا ان کو انالائز کریں اپنی عقل سے تو کسی نہ کسی درجے میں محنت اس میں پائی جاتی ہے، کوئی بھی عبادت ہو، نماز کی ہو، روزے کی ہو، زکوٰۃ کی ہو، حج کی ہو، یا جو بھی ہیں جسمانی طرح کی بھی، لیکن قربانی کی عبادت ایسی ہے کہ اس میں کوئی محنت نہیں پائی جاتی، آپ نے بس آرڈر کیا، بکرا آ گیا، آپ کو جا کے لے آپ نے ذبح کر دیا۔ تو یہ اس میں تھوڑا سا فرق نظر آتا ہے کہ بغیر محنت کے اتنی آسانی سے اتنی بڑی اعلیٰ عبادت اللہ تعالیٰ نے رکھ دی ہے، اس میں کیا حکمت ہے؟ بڑا اچھا سوال کیا۔ مجھے اس پر جو ہمارے والد صاحب کا ایک واقعہ یاد آ گیا کہ ہمارے والد صاحب فرماتے تھے کہ ایک استاد تھے ہمارے بخارا کے اندر، کہ والد صاحب بخارا سے یہ کر کے آئے تھے۔ بخارا میں ایک استاد تھے، تو یہ درس نظامی پڑھنے والے جانتے ہیں کہ شرح جامی ایک کتاب جو ہے وہ مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہے 4تھے درجے میں۔ جی تو شرح جامی پڑھاتے تھے وہ۔ تو اب ایک عرصہ تک شرح جامی پڑھاتے رہے تو ان کے دوسرے کو ساتھی ان کو ملے کہ بھئی کون سی کتاب پڑھاتے ہو مدرسے میں؟ کہا کہ شرح جامی پڑھاتا ہوں۔ شرح جامی پڑھاتے ہو؟ یار شرح جامی میں تو قدم قدم پر شعر سوئے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ شرح جامی کا کمال یہ کہ دفع دخل مقدر بہت ہوتا ہے۔ وہ علماء اکرام درس نظامی جانتے ہیں، وہ ایک عبارت پڑھی ہے وہ عبارت اصل میں دفع دخل مقدر ہوتا ہے، چھپا ہوا ایک سوال ہوتا ہے جس کا وہ جواب ہوتا ہے، لہٰذا استاد پہلے اس سوال کو اٹھاتا ہے کہ یہ سوال پیدا ہوا قواعد عربیہ کے حساب سے، اب پھر وہ اس عبارت کو پڑھ کے کہتا ہے یہ دیکھو علامہ جامی جواب دے رہا ہے، تو یہ کسی چھپے ہوئے سوال کا جواب ہے۔ اب وہ سوالوں کو چھپے ہوئے سوالوں کو ظاہر کرنا یہ مستقل ایک بصیرت کی بات ہے، پھر جواب دینا۔ تو ان استاد صاحب نے جب کہا کہ یار تم شرح جامی پڑھاتے ہو، اس میں تو قدم قدم پر شعر سوئے ہوئے ہیں، کیسے پڑھا دیتے ہو یار؟ تو وہ ہنس کے کہتا میں شعروں کو جگاتا ہی نہیں ہوں، سوتے رہتے چپ کر کے گزر جاتا ہوں۔ میں شعروں کو جگاتے ہی چپ کر کے نکل جاتا ہوں۔ تو وہی والی بات ہے کہ اصل میں اس قربانی کی کے اندر جو محنت ہے اس محنت کو ہم کرتے ہی نہیں ہیں، چپ کر کے گزر جاتے ہیں تو ہمیں محنت لگتی نہیں ہے۔ کیونکہ قربانی کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ جو ہم نے آج اختیار کر لیا، آج کی زندگی تیز رفتار ہے، یار یہ $100 بھیجے یار ایک حصہ لے لو یار، یہ $200 یار ایک بکرا ذبح کر دینا یار غریبوں کو دے، تو واقعی کوئی محنت بظاہر نہیں ہے، پیسے دیے۔ اصل طریقہ اس کا یہ نہیں تھا، اس کا اصل طریقہ تھا آپ جانوروں کو خود پالیں اپنے گھر میں، اپنے ہاتھوں سے اس کو پروان چڑھائیں، چھوٹا سا بکری کا بچہ لیں، اس کو سالہ سال پالیں، اس کو کھلائیں، اس کو پلائیں، اس کے ساتھ محبت۔ اب جب آپ کا دل اس ایک چھوٹے معصوم بکری کے بچے سے لگا اور وہ آج آپ جو اپنی پوری عمر پر پہنچ گیا، اب آپ کا ایسا دل لگا ہوا ہے اس سے، اب آپ اس کو ایسے ذبح کریں گے تو یوں لگے گا جیسے بیٹا آپ قربان کر رہے ہیں۔ یہ ان لوگوں سے پوچھو جو اس کا اہتمام کرتے ہیں۔ بلکہ وہ میں کہا پچھلے دنوں سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو تھی، ایک کلپ آیا تھا کہ پتہ نہیں سچا ہے کہ جھوٹا ہے، بہرحال لیکن وہ کلپ تھا کہ ایک بکرا جو ہے جس کو پالا تھا کسی نے بچپن سے اور اس کو آج قربانی کے لیے بیچنے آیا تو وہ گلے لگ کے رو رہا تھا، باقاعدہ آنسوں سے رو رہا ہے، ایسے جیسے بچہ نہیں لگ جاتا گلے، اور وہ بیچارہ بیچنے آیا اور وہ رو رہا ہے۔ یعنی جانوروں میں وہ حصہ ہے کہ یار یہ میرا مالک تھا، میرا جو ہے محبت کرنے والا، مجھے کھلاتا پلاتا، چھوٹا سا تھا، میں مجھے سے پال پوس کے بڑا کیا اور آج میں سے جدا ہو رہا ہوں، روتا ہے۔ تو بالکل اسی طریقے سے قربانیوں کا فلسفہ تو اصل یہی ہے، اور بلکہ علماء اکرام تو کہتے ہیں کم سے کم عید الفطر کے بعد ایک جانور خرید لو، بکرا خرید لو، گائے خرید لو، اور 2 مہینے تک کم سے کم، یہ منیمم بتائیے، کم سے کم 2 مہینے اس کو کھلاؤ پلاؤ، چارہ کھلاؤ، اس کے ہاتھ پیر رنگین کرو، اس کے گلے میں جو گھنٹیاں باندھو، تو یہ 2 مہینے جب اس کے ساتھ یہ آپ کی ملاطفت رہے گی تو 2 مہینے کے بعد گائے کو ذبح کرنے جاؤ گے تو دل کھینچے گا، کلیجہ باہر آئے گا۔ یہ جو کلیجہ باہر آئے گا نا، اللہ کو اسی تڑپ پر آپ کو نوازا جائے گا۔ آج وہ حقیقت نہیں، ورنہ اس حقیقت کو دیکھیں تو ساری عبادت سے زیادہ مشکل قربانی میں ہے،
کیونکہ قربانی کا مطلب قربان کرنا ہے. جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیٹے کو قربان کیا, چھری کے نیچے رکھا, تو یہ انہی کا کلیجہ ہے کہ وہ چھری کے نیچے رکھا. اللہ کا خلیل ہی کر سکتا ہے, یہ خلیلی کی شان کر سکتی ہے. اور نیچے ذبیح اللہ جو ہے وہ ذبیح اللہ ہی کی شان ہے, وہ کہے گا کہ چھری پھیر دو میں صبر کروں گا, ورنہ کسی اور کتاب نہیں ہے. تو ہمیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما دیا تم جانور ذبح کر دو اس کی جگہ, کیونکہ مال کی حقیقت یہ ہے کہ جو ایک مال بے جان مادی روپے پیسہ, اس مال سے انسان کو تعلق ہوتا ہے, لیکن ایک مال جاندار ہو, گائے بھینس بکری کی شکل میں, اس کے ساتھ تعلق اور زیادہ ہوتا ہے کہ وہ زندہ ہے, وہ بظاہر آپ کے جذبات دیکھتا ہے, اپنے جذبات ظاہر کرتا ہے, بھوک لگتی تو پکارتا ہے, پیاس لگتی تو چیختا ہے. تو یہ جو کیفیت ہے یہ مالک کے کلیجوں کو پکڑتی ہے. اب لے کے آپ جب ذبح کریں گے تو ہوتا یہ کہ مالک کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, جانور کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, اور اللہ کے نام پہ چھری کے نیچے رکھا جا رہا ہے. تو وہ تو اس مشقت کا تو عالم یہ کیسے لگتا ہے کہ اپنا کلیجہ نکال کے اللہ کے راستے میں دے دیا. تو ایسا جو ہے وہ تو کسی اور عبادت میں نظر نہیں آتا. لیکن بات وہ یہ کہ ہم اس مشقت کو کرتے ہی نہیں ہیں. جیسے وہ مولانا جو ہے وہ شیروں کو جگاتے ہی نہیں ہے, چپ کر کے گزر جاتے ہیں. ہم مشقت اٹھاتے ہی نہیں اپنے کندھے پہ, تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا اس میں ہے کیا. ورنہ اتنا بڑا اجر جو اس کے اندر ہے وہ اس لیے نہیں ہے, اس لیے کہ اس کے اندر مشقت سب سے زیادہ ہے. کیونکہ حدیث میں الاجر بقدر نصب, کہ اجر جو ہے انسان کی مشقت کی مقدار ہوتا ہے. اور جانوروں کی ذبح کرنا, قربانی کرنا, یہ بہت بڑی مشقت, مال تو مال, اس کے ساتھ جو ہے ایک انسان کی اٹیچمنٹ ہو گئی ہے. آپ حقیقت اس اٹیچمنٹ کے اوپر اللہ کی تکبیر کی چھری پھیرتے ہیں, تبھی اللہ آپ کو نواز دیتا ہے. جی اللہ یہ جزاک اللہ خیر. آئندہ انشاءاللہ اس کا اہتمام کرنے کی کوشش کریں. جزاک اللہ.